लेक्चर है वो भी जरूर अटेंड कीजिए,
क्योंकि एक अनोखा अभिमान है कि डॉक्टर रोम फैज साहब बड़े स्कॉलर हैं और उन्होंने जो है इकबाल के तंज व ज़राफ़त उनके कलाम में जो है उसके बारे में वो खिताब फरमाए। अब वो तंज व ज़रात में तो आपको अच्छी तरह से मालूम है कि इकबाल ड्रामाई अंदाज में भी बहुत कुछ कहते हैं, पहाड़ और गिलेरी, अखाब और चूटी फला, इस तरीके से जो है वो एक ड्रामाई अंदाज में भी कहते हैं, तो वो बहुत अहम किताब है। कोशिश कीजिए कि अपने साथ आप नौजवानों को भी साथ लेते आए और उससे इस्तेफादे का मौका दें। मैं आज के मुखरिज साहब को दावत खिताब देता हूँ, शहनशीन पर तशरीफ लाए अली जनाब हाफिज मोहम्मद रशाद उद्दीन साहब। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين. تعريف تمام اللہ رب العالمین کے لیے، ہم سب اسی کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، اسی کی بڑائی اور کبریائی کا اعلان کرتے ہیں. درود و سلام نبی آخر سما محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر. سمیر محترم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر، مختلف مواقع پر ہم سنتے بولتے مطالعہ کرتے رہتے ہیں. آج نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سوشل لائف، سماجی زندگی کے موضوع پر کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی پیش نظر. بظاہر بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، لیکن انسانی زندگی کے اوپر بہت گہرے اثرات مرتب کرنے والی چیزیں ہیں. اور انسانی تعلقات، روابط اور انسانوں کے دلوں کو متاثر کرنے والی چیزیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سماجی زندگی سے ہم کو ملتی ہیں. سب سے پہلی چیز اس موضوع پر میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ملاقات کا طریقہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے ملتے تو مسکرا کر ملتے. کبھی عام طور کبھی لوگوں نے اسے نہیں دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کر رہے ہیں اور نظریں دوسری طرف ہیں، اللہ کے رسول سامنے کسی سے ہاتھ ملا رہے ہیں، مصافحہ کر رہے ہیں. بلکہ جس سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کے لیے، مصافحے کے لیے آگے بڑھتے، پوری طریقے سے اس کی طرف متوجہ. اور پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور پر صرف سلام کے لیے بھی نکلا کرتے تھے. روایات میں یہ بات ملتی ہے کہ بازار کو نکلتے اور لوگوں کو سلام کرتے، بچے دکھائی دیتے تو بچوں کو بھی سلام کرنے میں پہل کرتے، خواتین دکھائی دیتی تو خواتین کو بھی سلام کرتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سلام کا انتظار نہیں کرتے تھے بلکہ سلام میں ہمیشہ پہل کیا کرتے تھے. گھر میں داخل ہوتے تو گھر میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سلام کرتے ہوئے داخل ہوتے تھے اور کسی سے ہاتھ ملاتے، مصافحہ کرتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کافی دیر تک مصافحہ کرتے. عام طور پر روایات یہ کہتی ہیں اللہ کے رسول خود سے ہاتھ نہیں چھوڑتے، یہاں تک کہ سامنے والا ہاتھ چھوڑ دیتا. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کے موقع پر کسی کو اگر دیکھتے کہ وہ نیا لباس پہنا ہوا ہے تو حسنتن حسنتن کہتے، خوشی کا اظہار کرتے اللہ کے رسول اس کے اوپر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات، ان لوگوں کے ساتھ عام طور پر مل جانا، گھل مل جانا، لوگوں کے درمیان میں آسانی کے ساتھ رہنا بسنا، یہ سوشل لائف کا ایک اہم اسپیکٹ ہے. آگے کے روابط کے جو راستے بنتے ہیں وہ اسی ذریعے سے بنتے ہیں. پہلے ہی مرحلے پر انسان لوگوں سے ملنے سے گھبرائے یا یہ کہ لوگوں سے ملنے سے بچنے کی روش کو اختیار کرے تو اس کے بعد تعلقات اور دوستی اور ان چیزوں کے راستے یہی پر بن ہو جایا کرتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سماجی زندگی کا دوسرا پہلو مہمان نوازی کا پہلو.
اللہ کے رسول بڑے مہمان نواز تھے، کوئی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے جو کچھ بھی اللہ کے رسول کے پاس حاضر ہوتا وہ پیش کر دیا۔ مشہور واقعہ ہے کہ ایک یہودی ایک موقع پر آ گئے اور اتفاق سے نبی کے گھر پر کوئی چیز نہیں تھی اس ضیافت کے لیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بکریاں تھیں ان میں سے ایک بکری کو خرید کیا اور پھر خود اپنے ہاتھوں سے اس بکری کا دودھ دو کر اللہ کے رسول نے پیش کر دیا۔ تو اس موقع پر اس یہودی نے اس بکری کا دودھ پی اور پھر کہا کہ محمد ابھی میرا پیٹ نہیں بھر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری بکری کا دودھ نکالا اسے دیا، اس نے پھر کہا کہ میری بھوک ختم نہیں ہوئی۔ اللہ کے رسول نے تیسری بکری کا اپنے ہاتھوں سے دودھ نکالا۔ روایات یہ کہتی ہیں کہ 7 بکریوں کا اللہ کے رسول نے اپنے ہاتھوں سے دودھ نکال کر اس کو دیا۔ تب کہیں جا کر اس کا پیٹ بھر گیا۔ اور پھر اب اس کے بعد جب اس کے قیام کا وقت آیا، رات کا وقت آیا، تو اللہ کے رسول نے اپنے ہاتھوں سے اس کا بستر تیار کیا، بستر کو صاف کیا، اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سونے کا پورا انتظام کر دیا۔ ایک طرف تو مہمان نوازی کی، قیام کا انتظام کیا، پھر اس کے بعد رات میں اس نے اس بستر پر گندگی کر دی۔ اور پھر فجر کی نماز سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے بغیر اندھیرے میں وہ وہاں سے فرار ہو گئے۔ اتفاق یہ ہوا کہ جاتے ہوئے اپنی تلوار لے جانا بھول گیا۔ کچھ دیر کے بعد وہ پلٹا تلوار لینے کے لیے، واپس آیا تو دیکھنا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے اس گندگی کو دھو رہے ہیں۔ بڑی شرمندگی ہوئی کہ نہیں معلوم کہ اب مجھے کیا کہیں گے، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بھی سا جملہ نہیں کہا بلکہ کہا کہ تم اپنی تلوار لے جانا بھول گئے، تمہاری تلوار یہاں پر۔ یہ مہمان کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سماجی زندگی کا جو تیسرا پہلو ہے وہ میٹنگز میں شرکت کا معاملہ۔ اللہ کے رسول کسی مجلس میں جاتے، کسی میٹنگ میں شرکت کرتے، تو اس وقت اللہ کے رسول اس بات کو ناپسند کرتے کہ لوگ آپ کی آمد کے اوپر اٹھ کر کھڑے ہو جائے، یہ بات آپ کے نزدیک ناپسندیدہ تھی۔ اور پھر لوگوں کے درمیان میں جا کر اللہ کے رسول بیٹھ جاتے اور بیٹھنے کے بعد یہ کہتے کہ اجلس ہوں کما اجلس العبد، میں ایسے بیٹھتا ہوں جیسے کہ ایک بندہ بیٹھا کرتا ہے جسے اپنی بندگی کا احساس ہے کہ وہ خدا کا ایک عاجز ہو لاچار بندہ ہے۔ احساس بندگی کے اظہار میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی پیچھے نہیں ہٹتے تھے، وقتاً فوقتاً اس کا اظہار کیا کرتے تھے۔ اور پھر بیٹھتے تو پیر پھیلا کے کبھی نہیں بیٹھتے، آپ پہلے سے بیٹھے ہوں، کوئی آئے تو اس وقت اللہ کے رسول چادر اس کے لیے بچھا دیتے تاکہ اسے احساس ہو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسے خوش آمدید کہہ رہے ہیں، اس کے لیے بیٹھنے کا خصوصی انتظام کر رہے ہیں۔ آنے والے کی نفسیات کے اوپر کیا اثر پڑتا ہوگا سوچ کہ آنے والا آیا اور اللہ کے رسول نے اٹھ کر اپنے ہاتھوں سے اس کے لیے ایک چادر بچھائی۔ اور پھر کوئی ملاقات کے لیے آتا تو اللہ کے رسول اس وقت تک اٹھتے نہیں بات چیت مکمل کر کے جب تک کہ سامنے والا خود اٹھنا نہیں چاہتا، اطمینان کے ساتھ بیٹھ کر گفتگو کرتے۔ سامنے والا جب جانے کی خواہش کرتا، جب اٹھتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے۔ پھر چوتھی چیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فجر کے بعد صحابہ کے ساتھ جو گفتگو ہوا کرتی، فجر کی نماز جب مکمل ہو جاتی تو اللہ کے رسول صحابہ کی طرف رک کر کے بیٹھتے، اور اس وقت دور جاہلیت کے قصے بھی صحابہ سناتے، ہنسی مذاق ہوتی، لوگ اپنے خواب بیان کرتے، اللہ کے رسول اس کی تعبیر بھی دیتے، اور بے تکلفی کی مجلس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لوگوں کی ہوتی۔ صحیح مسلم کی روایت یہ کہتی ہے کہ اس میں ہنسی مذاق کرنے میں بھی تکلف نہیں ہوتا تھا صحابہ۔ جاہلیت کے واقعات لوگ سناتے، لطف لیتے تو اللہ کے رسول اس پر بھی نہیں روکتے تھے۔ پھر صحابہ اس موقع پر کبھی شاعری بھی کرتے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بھی سنتے،
اور کبھی اللہ کے رسول سے گفتگو کا کوئی خواہش مند آ کر آپ سے کان میں اکیلے بات کچھ کہنا چاہتا تو اللہ کے رسول اطمینان سے سنتے، اور جب تک وہ بات پوری نہیں کر لیتا اللہ کے رسول اپنا کان وہاں سے نہیں ہٹاتے، اطمینان کے ساتھ پوری بات سنتے اور سامنے والے پہ احساس ہو کہ اللہ کے رسول پوری طریقے سے متوجہ ہے اس کی طرف۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو کے انداز میں یہ بات بھی ملتی ہے کہ آپ کھڑے کھڑے عام طور پر کبھی اہم بحث کرنے کے لیے تیار نہیں، کوئی اہم موضوع پر گفتگو کرنی ہے تو اللہ کے رسول کا طریقہ یہ تھا کہ اس کے لیے خاص طور پر الگ سے سیٹنگ ہوتی اور پھر اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو کرتے۔ اسی طریقے سے لوگوں کی غلطیوں کو اگر بتانا ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پن پوائنٹ کر کے کہ تم نے یہ غلطی کی، ایسا عام طور پر آپ کا طریقہ نہیں، گفتگو کے دوران میں اس بات کا پورا لحاظ رکھتے کہ سامنے والے کو تکلیف نہیں، مجلس ہے اور اس کے اندر کسی صاحب نے غلطی کی ہے تو اللہ کے رسول اسے ایسے پیش کرتے جیسے کہ یہ اجتماعی غلطی، اور کہتے کہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں، لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ یہ نہیں کرتے۔ تو گفتگو کا طریقہ ایسا ہوتا ہے کہ اجتماعی طور پر اللہ کے رسول تذکیر کر دیتے، نصیحت کرتے، اور اس کے نتیجے میں وہ شخص بھی متوجہ ہو جاتا جس کو اللہ کے رسول خاص طور پر کہنا چاہتے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عام طور پر طریقہ یہی تھا گفتگو میں، کسی کو تکلیف نہیں ہو، اس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ یہ طریقہ اختیار کیا تھا کہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ ایسا کیوں کرتے ہیں۔ ہاں کبھی کبھی شدید ضرورت محسوس ہو تو اس موقع پر اللہ کے رسول نے پن پوائنٹ کر کے بھی بتایا۔ ایک صاحب تہجد کے پابند تھے، اللہ کے رسول کو اس بات کی اطلاع ملی کہ انہوں نے تہجد کی نماز پڑھنی کچھ عرصے سے چھوڑ دی، اس وقت اللہ کے رسول نے نام لے کر بھی کہا، مجلس میں وہ موجود نہیں تھے، اطلاع پہنچی تو اللہ کے رسول نے کہا کہ فلاں کو کیا ہو گیا ہے کہ پہلے وہ تہجد کی نماز کی پابندی کیا کرتا تھا اب وہ کیوں نہیں کرا، تو غلطی نہیں تھی ان کی، ایک نیکی کے کام میں وہ سبقت کیا کرتے تھے اب پیچھے ہٹ گئے تھے تو اللہ کے رسول اس کی طرف توجہ دلاتے تھے۔ ہاں کسی کا عیب ہوتا، کسی کی کوئی کمزوری ہوتی تو اللہ کے رسول اسے بیان کرنا ناپسند کرتے تھے اور اجتماعی غلطی کے طور پر پیش کر دیا کرتے تھے تاکہ وہ بھی متوجہ ہو جائے۔ پھر سوشل لائف کا ایک اہم اسپیکٹ ہے کہ ہدیہ دینا، تحفہ دینا یا قبول کرنا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تحفے دیتے بھی تھے، اور کوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دے تو اللہ کے رسول اسے قبول بھی کیا کرتے تھے۔ کوئی مہمان آتا تو اسے خاص طور پر، باہر سے کوئی مہمان آتا تو اسے تحفے دینے کا خیال کیا کرتے تھے، اور عام طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باہر سے آنے والے کو اتنا دے دلا کر رخصت کیا کرتے تھے کہ وہ بہت خوش اور مطمئن ہو کر واپس آتا تھا۔ اور اگر کبھی کسی کو تکلیف پہنچ جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے تو اپنے آپ کو پیش کر دیتے تھے کہ مجھ سے بدلہ لے لو، یا پھر کبھی کبھی اللہ کے رسول اس تکلیف کو اور اس زحمت کو، اس کے اثرات کو مٹانے کے لیے بھی خصوصی طور پر تحفہ دے دیا کرتے تھے، کوئی ہدیہ دے دیا کرتے تھے تاکہ ذہن سے اس تکلیف کا بوجھ ختم ہو جائے۔ حضرت عکاشہ رضی اللہ عنہ کا وہ واقعہ بڑا مشہور ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر صحابہ کے درمیان میں کہتے ہیں کہ اگر میں نے کبھی کسی کو کوئی تکلیف دی ہے تو وہ مجھ سے آج بدلہ لے لے۔ حضرت عکاشہ آگے بڑھ کر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول ایک دن ایسا تھا جبکہ آپ میدان جنگ میں صفے ترتیب دے رہے تھے، آپ کے ہاتھوں میں تیر کمان تھی اور آپ اس سے صفے ترتیب دیتے جاتے تھے، اس کی نوک مجھے چپ گئی تھی جسم پر، مجھے تکلیف بھی تھی، میں چاہتا ہوں کہ اس کا بدلہ لے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عکاشہ تیرا مجھ پر احسان ہوگا کہ آج مجھ سے بدلہ لے لے اور قیامت کے دن مجھ سے بدلہ نہ لے۔ حضرت عکاشہ آگے بڑھے، کہا اللہ کے رسول جس وقت وہ تیر کمان مجھے چبھی تھی اس وقت میرے جسم کا اوپری حصہ برہنا تھا، میں کرتا پہنے ہوئے نہیں تھا، آپ بھی اپنا کرتا اتار۔ صحابہ حیران ہو کر دیکھ رہے ہیں حضرت عکاشہ کو، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرتا اتار دیا اور حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا سینہ پیش کر دیا کہ عکاشہ آگے بڑھو اور مجھ سے بدلہ لے۔ آگے بڑھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر پچھلے حصے میں دونوں شانوں کے درمیان میں ایک مہر نبوت کا نشان۔ سیرت نگار یہ لکھتے ہیں کہ کبوتر کے انڈے کے برابر ایک چھوٹا سا نشان تھا، حضرت عکاشہ آگے بڑھ کر اسے چوم،
اس کو انہوں نے بوسا دیا اور کہا کہ اللہ کے رسول میری صرف یہ تمنا تھی، اکاشا اور آپ سے بدلہ لے، میری تمنا تو صرف یہ تھی کہ اس مہر نبوت کو مجھے ایک موقع پر بوسا دینے کا موقع. لیکن اللہ کے رسول نے جس طریقے سے اپنے آپ کو پیش کیا وہ ہمارے سامنے مثال ہے کہ مجھ سے زیادتی اگر ہوئی ہے تو مجھ سے بتا لے. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن سلوک، یہ چھٹی چیز ہے سوشل لائف کے اندر. قرآن نے بات بتلائی ہے کہ دفع باللتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی حمیم، کہ برائی کو احسن طریقے سے نیکی کے ذریعے سے دفع، برائی کا بدلہ برائی سے اگر انسان دے، گالی کا بدلہ گالی سے انسان دے، تکلیف پہنچی تو جواب میں تکلیف ہی دے کر انسان بدلہ لینے پر مصر ہو تو اس کے نتیجے میں تعلقات مزید خراب ہوتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ تعلیم دی، قرآن نے بھی، دعا کرتے جسم پر ہاتھ رکھ کر اگر کہیں تکلیف ہو، اللہم رب الناس اصب الباس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا يغادر سقما، اے اللہ بیماری سے شفا دینے والے پروردگار کہ اس بیماری کو ایسے ختم کر دے کہ بیماری کا نام و نشان باقی نہیں رہ جائے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک موقع پر بیمار پڑے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عیادت کے لیے سفر کی، مدینہ کے بالکل نواحی علاقے میں آؤٹ اسکرٹس میں ان کا مقام تھا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ ان کے پاس گئے اور جا کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ملاقات کی، اتفاق سے اس وقت غشی کی کیفیت تھی، بے ہوش ہو جا رہے تھے بار بار. اللہ کے رسول نے ان کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے، جب وہ ہوش میں آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے گفتگو کی، ان کی وراثت کے بارے میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر گفتگو کی. پھر اللہ کے رسول کے تواضع کی یہ انتہا تھی کہ منافقوں کا سردار عبداللہ ابن ابی جس موقع پر بیمار پڑا تھا اللہ کے رسول اس کی عیادت کے، جو لوگ دوست ہیں جو پسندیدہ ہیں ان کی عیادت کے لیے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہی تھے. وہ بڑا دشمن عبداللہ ابن ابی جس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینے میں سخت تکلیفیں دی، کئی موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کا رویہ اور سلوک ایسا تھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بے چین ہو جاتے تھے، لیکن اللہ کے رسول ہمیشہ ان کو روکا کرتے تھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عیادت کر کے اس موقع پر یہ ظاہر کیا کہ دشمن کے ساتھ بھی کس قسم کا رویہ کیا جانا چاہیے. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سماجی زندگی کا ایک پہلو تعزیت کا پہلو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی کا انتقال ہو جائے تو وہاں پر جاتے صبر کی نصیحت کرتے، رونے چلانے سے منع کرتے. ایک موقع ایسا بھی ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک عورت اپنے شوہر کے انتقال پر روتی بیٹھی ہوئی ہے، ماتم کرتی بیٹھی ہوئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معمول نصیحت کی اور آگے بڑھا. اس عورت نے ریاکٹ جو ریاکشن دیا وہ بڑا تکلیف دیتا. اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اگر تمہیں معلوم ہوتا کہ میرے اوپر کیا گزری ہے تو تم مجھے ایسی نصیحت نہیں کرتے. اسے نہیں معلوم تھا کہ اللہ کے رسول ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کا یہ جملہ سنا اور آگے بڑھ گئے. کچھ دیر کے بعد اس خاتون کو لوگوں نے بتایا کہ تمہیں معلوم کہ تم کس سے مخاطب. خاتون نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم. تو جس موقع پر لوگوں نے بتایا فوراً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی اور کہا کہ اللہ کے رسول مجھے معاف کر دیجئے، مجھے نہیں معلوم تھا کہ آپ نبی خدا کے نبی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر پھر اسے نصیحت کی اور کہا کہ دیکھو صبر نام ہی اس چیز کا ہے کہ تکلیف یا کوئی صدمے کی پہلی انفارمیشن انسان کو ملتی ہے اس وقت انسان اپنے آپ کو کنٹرول کرتا ہے، وقت گزرنے کے ساتھ تو صبر آ ہی جاتا ہے. کسی حادثے کی اطلاع ملے، کسی مصیبت کی اطلاع ملے، کسی پریشانی کی اطلاع ملے، کوئی صدمہ پہنچے تو اطلاع ملنے کے ساتھ ہی انسان اپنے آپ پر کنٹرول کرے، اپنے ہوش و حواس کو قابو میں رکھے، زبان کو کنٹرول میں رکھے. تو یہ سنن صبر ہے اور یہ مطلوب ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ہی کہا. پھر کسی کا انتقال ہو جائے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کے ساتھ چلتے اور آپ نے بات بتلائی کہ دیکھو کسی جنازے کے ساتھ اگر انسان چلتا
40 قدم چلے تو اللہ اس کے 40 کبیرہ بنا ہوں. اور پھر مزید صراحت کے ساتھ یہ بات بھی ہمارے فقہاء نے بتلائی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے جنازے کے ساتھ چلنے کی آپ نے تعلیم دی کہ دائیں طرف سامنے کے حصے میں 10 قدم وہاں سے کام نہ ہو، اور پھر اس کے بعد دائیں طرف پچھلے حصے سے، پھر اس کے بعد بائیں طرف سامنے کے حصے سے، بائیں طرف پچھلے حصے سے. اس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے ساتھ جنازے میں شرکت بھی کی. اور مسلمان کا جنازہ ہوتا تو اللہ کے رسول پھر نماز بھی خود پڑھایا کرتے تھے. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوشل لائف کا ایک اسپیکٹ یہ بھی بتلایا کہ انسان کسی کے جنازے کے اندر شریک ہو تو یہ سمجھ کر شریک ہو کہ اس کے نتیجے میں اللہ مجھ سے راضی ہو، ورنہ میں نہیں جانتا فلاں صاحب یا میرے دور کے تعلقات. انسان کسی مجبوری کی وجہ سے نہیں جا سکے یہ الگ بات ہے، لیکن مسجد میں ہیں اور پھر جنازہ آ گیا ہے اور انسان وہاں پر شریک ہونا ممکن ہے. اللہ کے رسول نے بشارت دی کہ کسی مسلمان کے جنازے کی نماز میں شرکت کرنا ایک بہت پہاڑ کے برابر سونا خیرات کرنے کے بعد، اور پھر اس کے بعد جا کر اگر کوئی تدفین میں شریک ہو تو اللہ کے رسول نے کہا کہ اس نے تو مزید ایک بہت پہاڑ آئے خدا میں خیرات کرنے کے برابر ثواب ہوگا. ہمارے پاس لوگ عام طور پر ایک دوسرے سے بعض علاقوں میں بعض محلوں میں دیکھنے میں آتا ہے کہ اس طریقے سے کٹے ہوئے ہیں کہ انتخاب ہوتا اور بازو کے بالکل بلڈنگ میں کوئی اطلاع بھی نہیں، لوگ جاتے نہیں، شریک نہیں ہوتے. ہر محلے میں ایسی کیفیت نہیں ہے، لیکن شہر کے بعض محلوں میں ایسی کیفیت دیکھنے میں آتی ہے اور اس کے نتیجے میں بہت قلیل تعداد جنازے. اللہ کے رسول نے یہ بات ہی بتلائی ایک موقع پر کہ کسی مسلمان کے جنازے میں 40 افراد شریک ہوں اور وہ دعائیں مغفرت کریں تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کر دے گا. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ بھی تھا کہ کسی کا انتقال ہو جاتا تو اس کے گھر پر کھانا پکوا کر بھیجانے کی بھی تلقین کر، اس لیے کہ عام طور پر گھر والوں کو جو صدمہ پہنچتا ہے اس کے نتیجے میں پکوان کا اہتمام نہیں ہو پاتا، لوگ کھانے کا خیال نہیں کر پاتے، تو اللہ کے رسول پکوا کر بھیجنے کی بھی تلقین کر. البتہ کوئی مجلس تعزیت منعقد ہو، کئی کئی روز تک اجلاس منعقد ہو، یہ اللہ کے رسول کو سخت ناپسند تھا، اللہ کے رسول نے اس سے روکا. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سماجی زندگی کا ایک پہلو بچوں سے سلوک کا پہلو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی بچے کو دیکھتے تو اس کے سر پر ہاتھ دیتے، خاص طور پر اگر کوئی یتیم بچہ ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ تو خصوصی شفقت کا معاملہ ہے. آپ نے یہ بات بتلائی کہ کسی یتیم بچے کے سر پر ہاتھ رکھنا اس کا یہ اجر ہے کہ اس ہاتھ کے نیچے جتنے بال آئیں گے اتنے بالوں کے برابر اللہ نیکیاں ادا کرتا. اللہ کے رسول نے متوجہ کیا ہے یتیموں کے حقوق کے طور پر، ان کو چھڑکنے سے ڈانٹنے سے منع کیا. اللہ کے رسول ایک موقع پر جا رہے ہیں تو دیکھا کہ ایک بچہ رو رہا ہے، عید کا دن تھا، صبح کا وقت تھا. اللہ کے رسول نے پوچھا کہ کیوں تم رو رہے ہو، تو کہا کہ میرے والدین نے، سارے بچے تو عید کی تیاری کر رہے ہیں لیکن مجھے عید کی تیاری کرانے والا کوئی نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا تم یہ پسند نہیں کرتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے باپ بن جائیں؟ اور پھر اللہ کے رسول نے کہا کہ کیا تم یہ نہیں پسند کرو گے کہ ام المومنین حضرت خدیجہ تمہاری ماں بن جائیں؟ بچہ بڑا خوش ہو گیا. اللہ کے رسول نے یہ کہہ کر اسے اپنے ساتھ لائے گھر، لا کر اللہ کے رسول نے اسے عید کے لیے نہلا دھلا کر نئے کپڑوں کا انتظام کیا، اور پھر اس کے بعد اس کو اپنے ساتھ اللہ کے رسول عید گاہ لے گیا. کوئی چھوٹا بچہ آتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے گود میں لیتے، اسے پیار کرتے، اور کسی نئے موسم کا کوئی نیا پھل آتا تو اللہ کے رسول بچوں کو پہلے دے دے، دعا پڑھ کر ان کو دے دے. بچوں کو بعض موقع پر بہلانے کی ضرورت پڑتی تو اس موقع پر سیرت نگار لکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول کبھی ایسے جملے بھی کہتے جو معنوں کے لحاظ سے کوئی بھرپور معنی رکھنے والے نہیں تھے، صرف بہلانے کے لیے. مثال کے طور پر ریح المختوم کے مصنف نے بات لکھی کہ خرخا خرخا فی عین کل بقا،
اس کے معنی تو دیکھے جائیں تو یہ ہے کہ تمہاری آنکھ کے اندر ایک بڑا لوگ لکڑی کا بڑا ٹکڑا جو کہ آنکھ کے اندر جانا ممکن نہیں, لیکن اللہ کے رسول اس قسم کے جملے صرف بچوں کو بہلانے کے لیے کہا کرتے ہیں, تاکہ کسی طریقے سے اگر کوئی بچہ رونے والا ہے تو وہ خاموش ہو جائے. بچوں کے بارے میں کہتے ہیں یہ تو جنت کے پھول ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی بچے کو لے کر آتے پیدائش کے بعد, تو پھر اللہ کے رسول بچے کا نام بھی خود سے تجویز فرماتے تھے. کبھی بچوں کو ٹھہرا کر قطار میں اللہ کے رسول ان کی دوڑ بھی کرواتے, اور جو بچے اس دوڑ کے اندر مقابلہ جیت جاتے اللہ کے رسول اپنے ہاتھ سے ان کو انعام بھی دیا کرتے تھے. اللہ کے رسول کے ساتھ بچے اتنے گھل مل جایا کرتے تھے کہ سیرت نگار یہ لکھتے ہیں کہ کبھی بچے اللہ کے رسول کے درمیان میں ہوتے تو کوئی سینے پر چڑھ جاتا, کوئی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے داڑھی کے بالوں سے کھیلنے لگتا, اور کسی کا معاملہ یہ بھی ہوتا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر بیٹھ جاتا. اللہ کے رسول بچوں کے ساتھ دل لگی بھی کرتے, اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے کہ یا ذل الحسنین, اے دو کانوں والے. ظاہری بات ہے سبھی دو کانوں والے ہیں, لیکن اللہ کے رسول مذاق کے ساتھ دل لگی کے ساتھ بچوں کے ساتھ یہ کہا کرتے. حضرت انس رضی اللہ عنہ کے بھائی کا ممولہ مر گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر کہا کہ ابا عمیر ما فعل المولى, تمہارے ممولے کو کیا ہو گیا؟ یعنی اس کے اوپر بھی اللہ کے رسول نے ہمدردی کا اظہار کیا کہ ایک بچے کو اس سے تکلیف پہنچی تو اللہ کے رسول نے اس کے اوپر اظہار کیا. ایک موقع پر عبداللہ ابن بشیر کم سن تھے, ان کی والدہ نے کچھ انگور ان کو دیا اور کہا کہ جاؤ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو. انگور لے کر نکلے, راستے میں انگور کھا گئے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے نہیں پہنچا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بعد میں اطلاع ملی کہ ان کی ماں نے انگور بھجوائے تھے اور انہوں نے لا کر نہیں دی. اللہ کے رسول نے محبت کے ساتھ ان کا کان پکڑا اور کہا کہ یا غدر اے غدار, اے تو کے پاس مذاق سے اللہ کے رسول نے بات کی اور ناراضگی کا اظہار نہیں کیا, مسکراتے ہوئے ہنستے ہوئے اللہ کے رسول نے اس طریقے کے جملے کہے. کبھی اللہ کے رسول جاتے راستے میں بچوں کو دیکھتے تو سواری پر اللہ کے رسول بچوں کو بٹھا لیتے اپنے آگے یا اپنے پیچھے. تو اس طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بچوں کے ساتھ سلوک تھا وہ سلوک بھی بتاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نئی نسل کو کس طریقے سے اسلام کے لیے, اسلامی تحریک کے لیے تیار کرنے کے لیے بچوں سے قرب پیدا کرتے ہیں اور بچوں کو قریب لیتے اور اس کے ذریعے سے بچوں کو یہ احساس دلاتے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کا کتنا خیال رکھتے. پھر سماجی زندگی کا ایک پہلو بوڑھوں سے سلوک کا بھی معاملہ. نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, حضرت ابو بکر کے والد, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ اسلام قبول کرنے کے لیے بڑی مشقت کے ساتھ آئے, بڑے عمر رسیدہ تھے. حضرت ابو بکر کی بڑی تمنا تھی کہ وہ مسلمان ہو جائیں, اور جب ان کی دعا بالآخر قبول ہوئی اور ان کو قبولیت اسلام کی توفیق ہوئی تو بڑی تکلیف کے ساتھ چلتے آہستہ آہستہ چلتے ہوئے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے. اللہ کے رسول اٹھ کر کھڑے ہو گئے جب وہ آئے. اللہ کے رسول نے کہا کہ ابو بکر کیوں والد مظفر کو تم نے تکلیف دی, مجھ سے کہتے میں خود پہنچ جاتا ہوں. نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پاگل عورت ایک موقع پر آپ کا راستہ روک, صحابہ کے درمیان میں ہے, اللہ کے رسول نے بالکل برا نہیں مانا بلکہ لوگوں صحابہ کے درمیان میں سے ہٹ کر اس عورت کے پاس چلے. اس عورت نے اللہ کے رسول سے کچھ کام کا مطالبہ کیا تو اللہ کے رسول گئے اس عورت کا کام کیا اور پھر اس کے بعد واپس آ کر پھر صحابہ سے درمیان میں جاتے. حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ نے یہ منظر دیکھ رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ میں نے یہ منظر دیکھ لیا تو پھر سمجھ گیا کہ بادشاہ میں اور نبی میں کیا فرق. ایک پاگل عورت جس کا پاگل ہونا لوگوں کو معلوم ہے, اس نے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا تو اللہ کے رسول صحابہ کے درمیان میں سے نکلے اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جا کر اس کا کام کر کے واپس آئے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ لوگوں کے ساتھ جس قسم کا تھا اس سے بندہ.
پھر سماجی زندگی کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ انسان اپنے نیچے والوں کے ساتھ، خادموں کے ساتھ، سرونٹس کے ساتھ، سبارڈینیٹس کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کرے. ایک تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ مشہور قول کہ مزدور کو مزدوری تو قبل اس کے اس کا پسینہ سوکھے. ایک موقع پر اللہ کے رسول نے یہ بات بھی بتلائی کہ دیکھو حشر کے میدان میں اللہ رب العالمین تین لوگوں کا دشمن ہوگا، اور تین لوگوں میں سے ایک شخص وہ ہوگا جس نے کسی سے کام کروایا اور اس کی مزدوری نہیں ادا، مزدوری ادا نہیں کرنے کے نتیجے میں اللہ غضبناک ہوگا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں 10 برس رہا لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی مجھے اف تک نہیں کہا. ایک بار مجھے ایک کام سے اللہ کے رسول نے بھیجایا، میں گھر سے باہر نکلا، اس کام کے کرنے کے لیے باہر نکلا تو لڑکے کھیل رہے تھے، میں بھی ان کے ساتھ جا ملا اور اللہ کے رسول نے جو کام دیا تھا وہ بھول گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر تک انتظار کرتے رہے اور پھر اس کے بعد کافی تاخیر ہو گئی تو اللہ کے رسول پھر باہر نکلے، دیکھا کہ حضرت انس بچوں کے ساتھ کھیل رہے. اللہ کے رسول نے غصے کا اس موقع پر بھی اظہار نہیں کیا بلکہ پیچھے سے اللہ کے رسول آئے اور حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنکھوں پر پیچھے سے اپنے دونوں ہاتھ رکھ دیے. پہچانو کون ہے؟ حضرت انس کو فوراً احساس ہوا اور فوراً اس کے بعد دوڑے دوڑے گئے جا کر اللہ کے رسول کا کام انہوں نے کیا. اللہ کے رسول نے کسی قسم کی خفگی کا اظہار اس موقع پر نہیں کیا. اور پھر اس کے ساتھ حضرت زید ابن حارثہ کے ساتھ جو رویہ تھا وہ بہت معروف ہے. کہ زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہے کافی عرصہ، اللہ کے رسول کے رویے سے وہ بہت متاثر تھے. حضرت زید ابن حارثہ کے والد اور چچا کو اس بات کی اطلاع ملی کہ زید ابن حارثہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ پہنچے، ان کو اطلاع نہیں تھی کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، پر آ کر مطالبہ کیا کہ یہ ہمارا بچہ ہے ہمارے حوالے کر دیجیے. اللہ کے رسول نے کہا کہ جا کر اس سے پوچھ، اگر وہ جانے کے لیے تیار ہے تو مجھے کوئی آبجیکشن، لیکن اگر وہ جانے کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر میں زبردستی بھی نہیں بھیجوں گا. والد اور چچا نے کہا کہ بڑی معقول بات آپ کہتے ہیں. گئے اور جا کر بچے سے ملاقات کی، کافی طویل عرصہ ہو گیا تھا. تعارف کروانے کے بعد کہا کہ ہم تم کو ساتھ لے جانا چاہتے ہیں، اس لیے کہ بالکل کم عمری میں کم سینی میں وہ الگ ہو گئے تھے والد سے چچا سے. تو اس موقع پر حضرت زید ابن حارثہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور انہوں نے کہا کہ میں نے ان کے پاس جو محبت پائی ہے میں کسی کے پاس بھی دنیا کے اندر وہ نہیں پا سکتا، میں ان کو چھوڑ کر زندگی گزارنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. والد اور چچا نے جب دیکھا کہ حضرت زید ابن حارثہ یہاں پر اتنے خوش اور مطمئن ہیں تو پھر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ کے پاس ہی ان کو رہنے دیتے ہیں. اللہ کے رسول نے جواب میں محبت کا جو اظہار کیا وہ یہ کہ زید ابن حارثہ کی انگلی پکڑ کر اللہ کے رسول سیدھے خانے کعبہ ہو گئے اور خانے کعبہ کے صحن میں کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ لوگو آج سے زید میرا بیٹا ہے اور میں زید کا باپ ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے یہ اعلان کیا تھا یہ اظہار محبت، اس کے نتیجے میں کوئی زبانی اعلان کے نتیجے میں حقیقی بیٹے کی مانند نہیں ہوتا، وراثت میں اس کا کوئی شریک نہیں بن جاتا، اور جو خونی رشتہ ہے اس خونی رشتے کا جو معاملہ ہے اس کا معاملہ منہ بولے بیٹے کا برابر کبھی بھی نہیں ہو سکتا، یہ تو شریعت کا مسلمہ اصول ہے. اور قرآن حکیم نے اس کی وضاحت کی ہے، پوری قرآن میں صرف ایک ہی صحابی کا نام آیا ہے اور انہیں حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ کا نام، اس کے علاوہ کسی صحابی کا نام نہیں ہے قرآن حکیم. تو یہ رویہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے خادموں کے ساتھ. آدمی اگر تھوڑے اختیارات حاصل ہونے کے نتیجے میں اپنے سبارڈینیٹ کے ساتھ، غلام کے ساتھ، خادم کے ساتھ صحیح رویہ اختیار نہیں کرے تو اس کے نتیجے میں انسان لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات کبھی بھی برقرار نہیں رہ سکتے.
تو ایک موقع پر اللہ کے رسول نے ایک صحابی کو دیکھا کہ اپنے غلام کو وہ مار رہے ہیں. نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزر رہے تھے, اس منظر کو دیکھا تو اللہ کے رسول نے کہا کہ تمہیں جتنی اپنے غلام کے اوپر دسترس حاصل ہے تمہارے رب کو اس سے کئی زیادہ تمہارے اوپر دسترس حاصل ہے. وہ صحابی بڑے پریشان ہوئے اور انہوں نے فوراً اللہ کے رسول کے سامنے اعلان کیا کہ اللہ کے رسول میں اسے راہ خدا میں آزاد کر دیا, غلام کو آزاد کر دیا. ان کو احساس نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جملے کے ذریعے سے دلا دیا. پھر نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سماجی زندگی کا ایک پہلو یہ بھی تھا کہ کوئی دعوت دیتے اور اللہ کے رسول کو کوئی مجبوری نہیں ہوتی تو یقیناً اللہ کے رسول جاتے, لیکن ساتھ میں اگر اللہ کے رسول کو کوئی انوائٹ نہیں کرتے تو اللہ کے رسول اس پر ذرا بھی برا نہیں پڑتا. اور عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکاح کا ولیمے کا مشہور واقعہ کہ انہوں نے دعوت کی اور اللہ کے رسول کو انوائٹ نہیں کیا, اللہ کے رسول نے اس کو برا نہیں مانا, یہ نہیں کہا کہ مجھے کیوں نہیں بلایا, اللہ کے رسول نے ان کو مبارکباد دی. سماجی زندگی کے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے پہلو, میں ایک واقعہ مزید سناتے ہوئے گفتگو کو ختم کرتا ہوں. اور یہ واقعہ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سماجی زندگی کے دو چار پہلوؤں کو ہمارے سامنے لا دینے والا واقعہ. نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نمائندے دہیا قلبی پہنچے تھے ہرقل روم کے دربار, اور وہاں جا کر انہوں نے اللہ کے رسول کا میسج پہنچایا. روم کی سلطنت دنیا کی ایک طاقتور سلطنت, اس وقت کی سپر پاور, اس کے سربراہ نے سارے پیغام کو سنا اور پھر کہا اپنے درباریوں سے کہ میں چاہتا ہوں کہ کوئی مجھے ملے جو ان کی تصدیق کرے, تائید کرے, یعنی تو پھر ان سے اختلاف کرے, تکذیب کر دے, ان کے بارے میں مجھے رپورٹ چاہیے, میں چاہتا ہوں کہ اس کے لیے کوئی شخص کو ہاتھ بلاؤ. تو اس موقع پر سپاہیوں نے تلاش کیا تو اتفاق یہ تھا کہ ابو سفیان اپنے چار ساتھیوں کے ساتھ اپنے ایک بزنس ٹور پر وہاں پر آئے. فوراً سپاہیوں نے ابو سفیان اور ان کے ساتھیوں کو پکڑ کر ہرقل روم کے دربار پیش کر دیا. ہرقل روم کے دربار میں جب پیش کیا تو اس موقع پر ٹرانسلیٹر بیٹھا بیچ میں, اور ہرقل نے کہا کہ اگر محسوس ہو کہ یہ بات میں کوئی جھوٹ کی آمیزش کر رہے ہیں تو مجھے اشارہ کر, اور پھر ٹرانسلیٹر کی مدد سے گفتگو کا آغاز ہوا. تو اس موقع پر ابو سفیان نے کہا, ہرقل نے ابو سفیان سے سوال کیا کہ بتاؤ ان کے نسب کے بارے, کہ وہ شخص جنہوں نے تمہارے درمیان میں نبوت کا دعویٰ کیا ہے وہ کس قسم کا نسب ان کا ہے, کیسے خاندان سے وہ تعلق رکھتے ہیں. اس موقع پر ابو سفیان نے کہا کہ بڑے اونچے خاندان سے تعلق. پھر ہرقل نے سوال کیا کہ کیا ان کے خاندان میں کوئی بادشاہ گزرا ہے, جواب دیا کہ نہیں ان کے خاندان میں کوئی بادشاہ نہیں. اچھا یہ بتاؤ کہ ان کے اوپر ایمان لانے والے معاشرے کے باثر اور انفلوئنشیل لوگ ہیں یا معاشرے کے کمزور لوگ ہیں. ابو سفیان نے کہا کہ غریب کمزور لوگ ہیں معاشرے. پھر اس کے بعد ابو سفیان سے سوال کیا ہرقل روم نے کہ اچھا یہ بتاؤ کہ کبھی تم نے ان کو وعدے کے خلاف ورزی کرتے ہوئے پایا؟ ابو سفیان نے کہا کہ میں پوری گفتگو میں سوچتا رہا کہ نبی کے خلاف کہیں تو کوئی جملہ زبردستی گھسیٹ کر لاؤں لیکن نہیں لا سکا, یہاں ایک جملہ میں نے ایڈ کیا اپنے سے کہ ابھی ابھی ہم نے ان سے حدیبیہ میں ایک صلح کی ہے, نہیں معلوم کہ وہ وعدے کو پورا کرتے ہیں یا نہیں کرتے, ابھی تو وہ وقت بتائے, دیکھنا ہے. اس کے علاوہ کوئی اور جملہ میں نہیں کہہ سکا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف. پھر ہرقل نے یہ کہا کہ یہ بتاؤ کہ ان کے اوپر ایمان لانے والے ایمان سے پھرتے بھی ہیں, کفر کی طرف واپس بھی جاتے؟ تو کہا کہ نہیں, ان کے اوپر ایمان لانے والے کتنی بھی تکلیف اور اذیت سے گزار دیا جائے وہ ایمان چھوڑنے کے لیے تیار. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوال کرتے ہوئے ان کی امانت کے بارے میں, دیانت کے بارے میں بہت سارے سوالات اس موقع پر کہا. ابو سفیان نے اس موقع پر جوابات دیے ان کے ہرقل روم کے.
تو یہ سارے جو سوالات تھے وہ سارے سوالات سننے کے بعد پھر حلقہ روم نے کہا کہ یہ ساری باتیں اگر تم جو ان کے بارے میں بتا رہے ہو صحیح ہے تو مجھے یقین ہے کہ بہت جلد یہ شخص اس جگہ کا مالک بن جائے گا جو میرے قدموں کے نیچے ہے۔ عہد کا تذکرہ، تعلقات کا تذکرہ، امانت کا تذکرہ، دیانت کا سر تذکرہ، ساتھیوں کا تذکرہ، یہ ساری چیزوں کا تذکرہ کیا گیا۔ تو اس طریقے سے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سماجی زندگی کے میں نے 10-12 پہلو آپ کے سامنے رکھے۔ بظاہر دیکھنے میں بہت چھوٹی چھوٹی یہ باتیں اور بہت سادے انداز میں نے بات رکھی ہے تاکہ یہ باتیں ہمارے ذہن نشین بھی ہوں، ہم کو بھی عمل کی توفیق ملے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو باتیں میں نے کہی ہیں مجھے بھی عمل کی توفیق دے، آپ کو بھی عمل کی توفیق دے، نبی کی اسوے کے مختلف پہلوؤں کو سمجھنے، اس کا علم حاصل کرنے اور اسے اپنی زندگی میں اپنانے کا ہم کو موقع اور موقع۔ کوئی صاحب ایک سوال کرنا چاہ رہے تھے۔ آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، میں پوچھتا ہوں، آپ جواب دیتے سب لوگ سنتے ہیں۔ جی اچھا جی، آپ نے ایک چیز یہ بتائی کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم غسل کا سلوک کوئی غلط یا تو اس کو اچھے طریقے سے آپ جواب دیتے ہیں، اس کو سلوک کر دیتے ہیں، تو آپ جو ہے اس کے اوپر کوئی مثال دے سکتے ہیں؟ کیونکہ آپ جو ہے ان جنرل ٹرم میں بات کر رہے ہیں، اگر مثال دیے تو ہم سب کو اچھا سمجھ دے سکتے ہیں۔ آپ کا سوال یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم برے سلوک کے جواب میں اچھا سلوک کرتے تھے، اس کی کوئی مثال دیجیے۔ ایک مشہور واقعہ میں آپ کو جواب میں سنا دیتا ہوں کہ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر گزر رہے تھے تو دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت اپنے ساتھ سامان سمیٹ کر جا رہی ہے، بڑی مشکل سے سامان اٹھا پا رہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر پوچھا کہ تم کہاں جا رہی ہو؟ تو اس نے کہا کہ مجھے معلوم ہوا کہ یہاں پر محمد نامی ایک شخص ہے جس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے اور وہ ایسا جادوگر ہے کہ اس کی بات کو ایک بار سن لیتا ہے تو اپنے دین سے پھیر جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بات سن لی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد آگے بڑھ کر اس کا سامان اٹھا لیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سامان لے کر اس بڑھیا کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے رہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کوستے ہوئے وہ جاتے، اسے نہیں معلوم کہ یہ وہی محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ راستے بھر بولتی رہی، اللہ کے رسول خاموش رہے، اور پھر اس کے بعد جب آپ منزل پر پہنچ گئے، اس کی بتائی ہوئی جگہ پر اللہ کے رسول نے جب سامان اتار دیا اور پلٹنے لگے تو اس نے کہا کہ کم سے کم اپنا نام تو بتاتے جاؤ کہ تم کون ہو، تم نے میرے ساتھ اتنا احسان کا معاملہ کیا۔ اللہ کے رسول نے کہا کہ نام بتاؤں گا تو تم کو تکلیف ہوگی، تو اس نے کہا کہ تم نے میرے ساتھ اتنا اچھا رویہ اختیار کیا پھر تکلیف ہوگی، ایسے کیسے ہو سکتا؟ اللہ کے رسول نے کہا کہ میں وہی محمد ہوں جس سے بچنے کے لیے تم یہاں اس علاقے کو چھوڑ کر۔ یہ اللہ کے رسول کا رویہ تھا جس کے نتیجے میں اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان۔ بہت سارے واقعات میں نے ایک مشہور واقعات کے ساتھ، حضرات جیسے کہ پہلے بھی اعلان کیا جا چکا ہے، چار شنبے کے دن طنز و ظرافت اخبار، معلوم ہے آپ کو کہ جتنا ضرورت نہیں ہے بتانے کی، ادب کے مختلف پہلوؤں میں طنز اور ظرافت بھی ایک پہلو ہے اور اس سے بہت سے سبق حاصل ہوتے ہیں، وہ طنز اور ظرافت۔ ایک شعر ہے علامہ اقبال کا، بڑا باز جو ہے اپنے بچے کو چھوٹے باز کو گھونسلے میں کھلاتا ہے جا کے، جیسا عام طور پہ ہوتا ہے بچوں کو پالنے کے لیے پرندے کرتے ہیں، سبھی کرتے ہیں، تو وہ جو باز کا بچہ رہتا ہے گھونسلے میں وہ باہر نہیں آنا چاہتا، وہیں بیٹھ کے کھانا چاہتا، وہیں بیٹھ کے اپنی غذا حاصل کرنا چاہتا۔ بات ہوتے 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 اس نے جب تنگ آیا، تنگ ہو گیا ہو تو بڑا باز چھوٹے باز سے کہہ رہا ہے، اب یہ طنز اور مزا دیکھیے اس میں، کبوتر پر جھپٹنے میں جو مزہ ہے پسر،
جسم اس کا بیٹا ہی ہے وہ چھوٹا یعنی بچہ اس کا, تو اس سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہے, بڑا باز جو ہے چھوٹے باز سے کہہ رہا ہے, کبوتر پر چھپٹنے میں جو مزہ ہے پسر وہ شاید کبوتر کے لہو میں بھی نہیں. مطلب یہ ہے کہ انسان جو روزی کماتا ہے اس میں لطف ہے, بیٹھ کے کھانے میں لطف نہیں. اب بیٹھ کے کھانے والے کتنے ہیں آپ دیکھیں, پر ان کا طنز یہ ہے, ان کی نصیحت یہ ہے کہ جو آپ محنت کرتے ہیں قصبے حلال سے حاصل کرتے ہیں اس میں جو مزہ ہے, جیسے مثال کے طور پہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ ایک بڑا آدمی ہے پیسے والا ہے اور وہ بیٹھ کے جو ہے بریانی کھا رہا ہے گھر, اور ایک ہے جو لکڑی پھوڑتا ہے اور لکڑی پھوڑ کے اس کی اجرت جو ہوتی ہے اس سے جوار کی روٹی لے کے چٹ مرچی کی چٹنی سے کھاتا ہے. تو علامہ کا کہنا یہ ہے کہ وہ جو غذا یہ بریانی کھاتا ہے اس سے بڑھ کے اس کی جوار کی روٹی اور مرچی کی چٹنی میں مزہ ہے, کیونکہ وہ قصبے وہ جو ہے اپنی محنت سے. تو آپ ہمیں اس وجہ سے مثال دیا, ایسی بہت سی مثالیں ہیں, اب یہ وقت نہیں ہے جو بولنے کا, آپ لطف اٹھائیں گے علامہ اقبال کا جو ڈرامائی انداز ہے بولنے کا. چیونٹی پہاڑ کے سامنے سے چیونٹی گزر رہی ہے, تو پہاڑ مذاق اڑا رہا چیونٹی کیا, پہاڑ یہ کہتا ہے کہ جو مزہ پہاڑ کہتا ہے کہ تیرے شیر سناؤں گا میں آپ کو, وہ کہتا ہے کہ ارے تیری کوئی زندگی ہے, چیونٹی سے کہتا ہے تھوڑی دیر کے لیے مر جاتی ہے, تھوڑی دیر میں پیدا ہوتی, صبح پیدا ہوتی شام میں مر جاتی ہے, اور جب دیکھو حرکت میں رہتی ہے. چیونٹی اس کو جواب دیتی ہے تجھے کیا معلوم ہے کہ جو مزہ حرکت میں ہے تو ہزار سال کی زندگی میں نہیں پا سکتا, میں 24 گھنٹے کے اندر حرکت میں پا سکتا. جو وہ جواب اس کو دیتی ہے, آتی تھی کوہ سے صدا, شعر یہ ہے, کوہ پہاڑ صدا آواز, آتی تھی کوہ سے صدا راز حیات ہے سکون, لبھی حیات ہونا ہے تو کیا ہے سکون, دیکھ میں کیسا پڑا ہوا ہوں, لاکھوں سال کی زندگی ہے میری پہاڑ ہوں, اور تو ہے کہ حرکت میں آ کے 24 گھنٹے میں مر جائے. تو چھوٹی اس کو جواب دے رہی ہے, آتی تھی کوہ سے صدا راز حیات ہے سکون, مورے نہ تو چھوٹی بولتے فارسی کی, آتی تھی کوہ سے صدا راز حیات ہے سکون, کہتا تھا مورے ناتواں لطف خرام ہو رہا ہے. میں جو 24 گھنٹے کے اندر بھی جو حرکت میں رہتی ہوں تیرے کو کیا معلوم ہے, تو لاکھوں برس میں رہا تو اس کو مزہ نہیں اٹھا سکتا. حرکت کی طرف یعنی آپ کو سبق دیتے ہیں. تو بہرحال اب یہ موقع نہیں ہے کہ میں کہوں, آپ سن لیجیے, اس میں ضرور تشریف لائیے, میں چونکہ دعا ہو چکی ہے میں پھر موقع سکتا. ایک شعر ہے صاحب, کیسے میں سمندر